بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں خبر نامہ، اور آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ جس خبر کا انتظار تھا وہ بالآخر آ ہی گئی، پاکستانیوں کے لیے بڑی خوشخبری۔ سینئر بیوروکریٹ، سماجی کارکن اور طبی ماہر ڈاکٹر آصف جاں نے 15 اپریل تک پاکستان سے کرونا کے خاتمے کی امید ظاہر کر دی ہے۔ سینئر بیوروکریٹ، سماجی کارکن اور ممتاز ماہر طب ڈاکٹر آصف جاں نے نجی ٹی وی چینل کے مارننگ شو میں گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ خطرناک کرونا وائرس 15 اپریل تک پاکستان سے ختم ہو جائے گا۔ اس وائرس کا ایک فائدہ یہ ہوا ہے کہ شہریوں کو صفائی کی اہمیت کا اندازہ ہو گیا ہے۔ ڈاکٹر آصف جاں نے کہا کہ اسلام میں تو ویسے ہی صفائی کی بہت اہمیت ہے، جبکہ وضو بھی بہت سی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ کرونا سے جہاں زیادہ اموات ہوئی ہیں وہاں درجہ حرارت کم پایا جاتا ہے، جوں جوں درجہ حرارت بڑھتا جائے گا کرونا سے ہماری جان چھوٹ جائے گی۔ ڈاکٹر آصف جاں نے بتایا کہ جب پاکستان میں گرمی بڑھے گی اور درجہ حرارت 35 ڈگری تک پہنچ جائے گا تو انشاءاللہ کرونا سے ہمیں نجات مل جائے گی۔ طبی ماہر نے کہا ہے کہ 70 سے 80 سال کے لوگ اس کا زیادہ شکار ہو رہے ہیں۔ پاکستان کے لوگوں میں قوت مدافعت قدرے زیادہ ہے، ہلدی بہت بڑی امیونٹی بوسٹر ہے، جبکہ زیتون کا تیل اور شہد بھی بہت مفید ہے۔ واضح رہے کہ کرونا وائرس سے پاکستان میں ہلاکتوں اور متاثرہ افراد کی تعداد تیزی سے بڑھنے کا سلسلہ جاری ہے۔ کرونا وائرس اب تک پاکستان میں 42 افراد کی زندگیاں نگل چکا ہے، جبکہ مزید کیسز سامنے آنے کے بعد مریضوں کی مجموعی تعداد 2776 ہو گئی ہے۔ کرونا وائرس کے پھیلاؤ سے بچاؤ اور احتیاطی تدابیر کے تحت ملک بھر میں لاک ڈاؤن جاری ہے۔ لاہور میں آج لاک ڈاؤن کا 13واں روز ہے۔ تجارتی مراکز، شاپنگ مالز، بازار، دکانیں بند اور کاروباری سرگرمیاں معطل ہیں۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن دبا لیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ شکریہ۔